बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सियासी और समाजी शख्सियत जनाब अरफान भट्टी साहब। नाज़रीन, जमात इस्लामी के प्लेटफॉर्म पर काजी हुसैन अहमद ने पासबान नाम से एक तंजीम की बुनियाद रखी। बहुत अच्छी सोच और अच्छे नजरिए के साथ उसका आगाज़ किया और अरफान भट्टी साहब पासबान के बुनियादी अरकान में शुमार होते हैं और जिन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया काजी हुसैन अहमद के साथ। और पासबान को कुछ अरसे के बाद बहुत अच्छी परफॉर्मेंस के बावजूद उसके अच्छे समरात रिजल्ट्स बहुत अच्छे बरामद हो रहे थे और अवाम ने उसे एक खुशाइन चीज़ के तौर पर लिया था और पब्लिक का रुझान बहुत ज़्यादा हुआ था पासबान की तरफ। लेकिन इसके बावजूद जमात इस्लामी ने पासबान को ख़त्म कर दिया। तो वो क्या वजूहत थी जिनकी बुनियाद पे पासबान को ख़त्म कर दिया गया और वो क्या मुहर्रिकात थे जिन्हें बुनियाद बनाकर काजी हुसैन अहमद ने जमात इस्लामी की शूरा के साथ लेकर पासबान का आगाज़ किया। इन तमाम हवालों से हम बात करते हैं जनाब अरफान भट्टी साहब से। अच्छा अरफान साहब, बिल्कुल फॉर्मल सी बात हम करना चाहेंगे कि पासबान 93 में गालिबन पासबान की बुनियाद रखी काजी हुसैन अहमद ने और उस बुनियाद रखने की वजह जो हमारी समझ में उस वक्त आती थी वो ये थी कि जमात इस्लामी पब्लिक में नहीं है, पब्लिक से आउट है। और काजी हुसैन अहमद एक अवामी शख्सियत थे और उन्होंने जमात इस्लामी को अवाम में लाने के लिए पासबान की बुनियाद रखी। और आप चूँकि पासबान के बुनियादी अरकान में शामिल थे तो इस हवाले से आपसे ज़रा शुरू से बताएं कि पासबान की बुनियाद, उसका फैसला और आगे चल के जो उसे कलदम कह रहा हूँ उसे ख़त्म कर दिया गया, तो ये क्या इसके पसे पर्दा क्या मुहर्रिकात थे जिनके हवाले से ये सब कुछ हुआ? अस्सलाम वालेकुम जी जनाब हाशमी साहब, पहले तो मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने मुझे इस अहम इशू पर बात करने के लिए मौका दिया। जहाँ तक मैं समझता हूँ हाशमी साहब, जनाब काजी हुसैन अहमद जो कि मुल्क की एक नामवर शख्सियत, जो कि मैं समझता हूँ कि वो बहुत बड़ी अवामी शख्सियत थी, लेकिन उसके साथ साथ वो एक जमात इस्लामी के सिस्टम में मौजूद थे जिसकी वजह से उन्हें अवाम की तरफ पासबान को साथ लेकर चलना मुश्किल हो गया, क्योंकि जमात इस्लामी की शूरा ने उनके ऊपर पाबंदियाँ लगा दी कि आप पासबान को जमात इस्लामी की पहचान बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि पासबान के अंदर एक अवामी सलाब था। मैं समझता हूँ कि काजी साहब ने जहाँ भी पासबान का नारा बुलंद किया, वहीं पर चाहे वो छोटा शहर है, गांव है या बड़ा शहर है, वहाँ पे लोगों ने ज़बरदस्त पजीराई दी और काजी साहब का साथ दिया, क्योंकि पासबान का जो नारा था वो था जुल्म के खिलाफ पासबान, जुल्म के खिलाफ पासबान। और आपने देखा होगा कि उस वक्त जुल्म के खिलाफ जो तहरीक थी जिसकी क़यादत जनाब अमीर जमात इस्लामी काजी हुसैन अहमद साहब कर रहे थे, वो जहाँ जाते थे अवाम का सैलाब उमड़ आया करता था। हमने देखा है, हम काजी साहब के साथ साथ चलते रहे हैं और हर शहर के अंदर, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर हमने देखा है कि जहाँ भी जुल्म होता था, चाहे वो किसी बच्चे के साथ हो, चाहे वो किसी खातून के साथ हो, चाहे वो किसी गरीब आदमी के साथ हो, चाहे वो किसी अमीर आदमी के साथ भी क्यों ना हो, जहाँ भी जुल्म हुआ करता था वहाँ पे काजी हुसैन अहमद साहब पहुँचते थे और पासबान के प्लेटफार्म पे उनके साथ तावन किया जाता था। उनके जो साथ जुल्म हुआ करता था, इन जालिमों के खिलाफ नंगी तलवार बन के जनाब काजी साहब की क़यादत में
عوام باہر نکل آیا کرتے تھے اور ہم نے دیکھا ہے انتظامیہ مفروض ہو جایا کرتی تھی اور انتظامیہ کو مظلوم کا ساتھ دینا پڑتا تھا۔ اچھا مطلب کوئی ایسا واقعہ آپ بتائیں کہ جس میں ظلم کے خلاف عوام قاضی حسین احمد کی آواز کو لبیک کہتے ہوئے نکل آئی ہو اور اس کے کوئی اثرات بھی مرتب ہوئے ہوں، وہ کوئی ایسا ایک واقعہ بتائیں۔ اصل سے بہت سے واقعات ہیں پورے ملک کے اندر بڑے بڑے ہیں اگر آپ تاریخ اٹھائیں، لیکن میں اپنے حلقے کی اپنے علاقے کی بات کرتا ہوں کہ وہاں پر بھی بہت سے ایسے واقعات ہوئے کہ جہاں پر یہ جو مطلب بدماش ٹائپ کے لوگ ہوا کرتے تھے، کوئی بڑا ذمہ دار ہوا کرتا تھا یا پولیس کا ٹاؤٹ ہوا کرتا تھا جو اپنی مرضی کے مطابق پولیس کو ہینڈل کیا کرتا تھا اور علاقہ سے بتاؤ دیا کرتا تھا اور جو غریب ٹانگا ریڑی اور مزدور لوگوں سے بتا لیا کرتے تھے اور پولیس کے ذریعے لیا کرتے تھے۔ وہ لوگ جب ہمارے پاس آیا کرتے تھے تو ہم ان کے ساتھ پولیس کے تھانوں میں جایا کرتے تھے اور ہم نے دیکھا ہے کہ ہم اگر کسی مظلوم کے ساتھ جاتے تھے تو وہاں کی پولیس ہمیں دیکھ کر میں اپنا ذاتی تجربہ ہے، میں آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ ایس ایچ او ڈی ایس پی اور ایس ایس پی تک جب ہم جایا کرتے تھے تھانے میں یا پولیس انتظامیہ کے پاس، یقین جانیے کہ وہ بالکل صاف مکر جایا کرتے تھے کہ ہم نے تو یہ کام کیا ہی نہیں، آپ بندے ہمارے پاس لائیں، اور جو جن کی وہ سپورٹ کیا کرتے تھے وہ اسکرین سے وہ معاشرے سے وہاں غائب ہو جایا کرتے تھے اور مظلوم کو ریلیف ملا کرتا تھا اور ہم ساتھ جا کے ان کو ریلیف دیا کرتے تھے۔ ماسٹر احمد والا بڑا واقعہ ہے، ہاں جی، ماسٹر احمد والا تھا، حنیف بٹ والا تھا۔ یہ دو تین واقعات ایسے ہیں کہ وہاں پہ لوگوں نے جب پولیس کے ذریعے ان کے اوپر تشدد کیا اور پولیس کے ذریعے ہی ان کی ڈیتھ ہو گئی تو وہ بہت غریب لوگ تھے کہ وہ یہاں تک کہ وہ ایف آئی آر بھی نہیں کروا سکتے تھے، وہ پھر ہمارے پاس آئے، ہم پھر وہاں پہ گئے، تھانوں میں گئے، وہاں پہ ایف آئی آر درج کرائیں۔ ایک ارشاد تھا مطلب ادھر تھانہ فیکٹری ایریا اپنا شہو پورہ میں، اس کی بھی ہم نے ایف آئی آر درج کرائی اور پھر ہم نے دیکھا ہے کہ ہم نے ان کے جنہوں نے ان کے ساتھ ظلم کیا تھا ان کو ہم نے، اگر وہ پولیس ملازم تھا تو وہاں سے اس کو سسپینڈ کیا بلکہ اس کو ٹرمینیٹ کروایا، یہاں تک کہ ہم نے ان لوگوں کے کیس جو ہے وہ صرف اپنا چھوٹی کورٹس کے اوپر وہاں سیشن اور ہائی کورٹ تک ہم لے کے گئے، ان کو وہاں تک ہم نے کیس لڑے ہیں اور ان کو ریلیف دلایا اور برین لاس کیا اور کسی کا کوئی ایک پیسہ بھی خرچ نہیں ہونے دیا۔ اور اس یہی وجہ تھی کہ جب ہم ایسے نکلتے تھے تو ہماری تحریک جو ہے پاسبان کی تحریک جو تھی ظلم کے خلاف تھی وہ زور پکڑتی تھی اور وہاں پہ لوگ ہمارے ساتھ ایسے نکلتے تھے جیسے شہد کی مکھیاں نکلتی ہیں، ایسے ہمارے ساتھ چلتے ہیں۔ اچھا تو یہ جو باقی اداروں میں بھی صرف آپ نے ابھی تک جتنا بھی ذکر کیا وہ تھانے کا ذکر کیا ہے، تو باقی اداروں جیسے وابدہ ہے، واسا ہے یا اور بے شمار ایسے ادارے ہیں، گیس کا ادارہ ہے، تو مثال کے طور پہ میں ابھی چند دن پہلے کی بات آپ سے میں وہ ذکر کرنا چاہوں گا کہ میں وہاں ایک فری گیس کا دفتر ہے ہمارے یہاں پہ گرو مانگت روڈ پہ جو مین آفس ہے لاہور میں، تو ہیڈ آفس آپ سمجھیے نا فری ناظرین گیس کا، تو وہاں میرا 2-3 دن آنا جانا ہوا کسی کے پاس، تو میں حیران رہ گیا ہوں یہ چیز دیکھ کے کہ 1 لاکھ روپیہ خرچ آ رہا ہے ایک گیس کا میٹر لگانے پہ اور 5 سال کا ٹائم ہے نارمل اپلیکیشن پہ، اور اگر گیس کا میٹر اس کا لگے گا جو ارجنٹ اپلائی کرتا ہے اور وہ ارجنٹ بیسس اپروو ہوتا ہے، اور اس ارجنٹ کو اپروو کرنے کے لیے اندر بیٹھے جو آفیسرز ہیں گیس محکمہ گیس کے، وہ بھاری رشوت وصول کرتے ہیں اور جو باہر ٹاؤٹ ہے وہ بھی پیسے کھا رہے ہیں، اندر وہ بھی کھا رہے ہیں، اور یہ سب حکومت کی ناک کے نیچے ہو رہا ہے اور کوئی دیکھنے والا نہیں، سننے والا نہیں ہے۔ یہ معاملہ تو سچ بھی تھے، تو پاسبان نے کس طرح ایڈریس کیا ان معاملات کو جو دیگر ادارے تھے اس حوالے سے، ان نے کیا کیا؟ جی بڑا اچھا سوال کیا آپ نے۔ یہ جو آپ نے ساری جو وقوع بتانے کی کوشش کی ہے وہ جدید ہے، تو میں اپنی ایک جو میں واقعات آپ کو بتاتا ہوں جو میرے تجربے سے گزرے تھے اس وقت بھی، جیسے آپ نے کہا ہے کہ دیگر محکمہ جات جو ہے وہاں پہ بھی غریب آدمی کے ساتھ ظلم ہوا کرتا تھا، تو میں اس کی ایک داستان آپ کو بتاتا ہوں کہ میں مختلف محکموں میں جایا کرتا تھا، اس وقت بھی وابدہ میں بھی پٹواریوں کے پاس بھی جایا کرتا ریونیو ڈپارٹمنٹ میں،
اور اس کے علاوہ یہ گیس کے محکمے کو میں ڈیل کرتا رہا ہوں، اور بھی کافی محکمے میں ایجوکیشن کا محکمہ بھی ڈیل کرتا رہا ہوں، تو ادھر بھی بہت زیادہ نقصے پرابلم تھے۔ تو یہاں میں ایک بات پہ آپ کی گوشوار کروں گا کہ بہت سے لوگوں کے اس وقت بھی اپلیکیشن بہت پرانی ہوا کرتی تھی، ان کے ڈاکومنٹیشن جو ٹارگیٹ تھا وہ پورا ہوا کرتا تھا، تو اس کے باوجود لوگوں کے کنیکشن نہیں لگا کرتے تھے۔ تو میں ایک دو دفعہ گیا بابا کے آفس میں بھی اور گیس کے آفس میں بھی، اور میں نے وہاں جا کے اپنا تعارف کرایا کہ میں پاسبان کا پریزیڈنٹ ہوں اور یہ ڈاکومنٹیشن مکمل ہے، تو ابھی ابھی یہ کنیکشن کیوں نہیں لگا؟ تو یقین جانیے 3 دن کے اندر میں نے سوئی گیس سے کنیکشن لگوا کے دیے لوگوں کو، اور 2 دن کے اندر میں نے بابا کو میٹر لگوا کے دیے لوگوں کو، اچھا، اور بغیر کسی رشوت کے۔ اچھا، مطلب اگلا کوشچن یہ ہے کہ اگر یہ ایک پازیٹیو نیوز تھی اور لوگوں کو فائدہ سے حاصل ہو رہا تھا، لوگوں کے مسائل حل ہو رہے تھے، تو پھر جماعت اسلامی کو اسے ختم کرنے کی ضرورت کیوں پیش ہے؟ ایکچولی ہاشمی صاحب، جماعت اسلامی بیسیکلی جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ عوامی جماعت نہیں رہ گئی، بلکہ اس وقت یہ عوامی جماعت نہیں تھی، وہ ایک خاص طبقے کی جماعت ہے جس میں بڑے میں سمجھتا ہوں کہ پڑھے لکھے لوگ، دیندار لوگ، دیانتدار لوگ موجود ہیں اس میں جی۔ لیکن پاکستان کی جو گراؤنڈ ریالٹی ہے نا، یہ تینوں چیزیں جو ہے وہ ابھی تک ہم پبلک میں ایجوکیٹ نہیں کر سکے، نہ ہی ایجوکیشن کے فورم کے ذریعے اور نہ ہی مذہبی دینی فورم کے ذریعے۔ اگر ہمارے پاس مسجدوں کے ذریعے وسائل ہیں، مدرسہ جات کے ذریعے وسائل ہیں، یا دوسرے اسکولوں کے ذریعے، کالجز کے لیے، یونیورسٹی کے ذریعے یہ ہمارے پاس وسائل ہیں لوگوں کی تربیت کرنے کے، لوگوں کی تعلیم کرنے کے، لیکن ابھی تک ہم ان میں بہت پیچھے ہیں۔ اس کو اب یہ کہہ لیں کہ وسائل کم ہے۔ اور تیسری بات میں یہ سمجھتا ہوں کہ پچھلے دور کے اندر کچھ گھروں میں ماں باپ، پیرنٹس جو تھے وہ بچوں کی تربیت کیا کرتے تھے، لیکن اب تربیت بھی انہوں نے ماں باپ نے بھی کام کرنا شروع کر دی ہے، جس کی وجہ سے سوشل مسائل دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں۔ اچھا، اب یہ ایک بڑی بنیادی سی بات کوشچن میں آپ سے یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جتنی جماعتیں، سیاسی جماعتیں موجود ہیں، جتنی مذہبی جماعتیں موجود ہیں، کوئی ایک جماعت ہوئی، آپ کسی کا نام بھی لے لیں، جماعت اسلامی کا نام لیں، مناظر قرآن کا، یا جو عوامی تحریک جسے آپ کہتے ہیں، اور بے شمار مذہبی جماعتیں ہیں، جو تحریک لبیک ہے، ادھر آپ آ جائیں تو پی ٹی آئی ہے، ادھر آپ آئیں پیپلز پارٹی ہے، مسلم لیگ نون ہے، لیکن اگر کسی غریب کا بچہ تھانے میں بند ہو جاتا ہے تو وہ سوائے پولیس کو رشوت دینے کے اس کے پاس کوئی رستہ نہیں ہے کہ وہ وہاں سے نکلے، اور کوئی اس کے پیچھے پورے علاقے سے اٹھ کے، ایون کہ آپ کا کسی بھی پارٹی کا کوئی کونسلر ہے تو وہ بھی جا کے اس کے ساتھ میں کھڑا ہوتا ہے کہ اس بندے کو چھوڑ دیا جائے۔ اور اگر کوئی ایم ایل اے، ایم پی اے، کونسلر بھی اگر کسی کو چھڑواتا ہے تو وہ پولیس کو پیسے دلا کے چھڑواتا ہے۔ تو یہ اچھا، اور یہ معاملہ صرف ہم پولیس کی بات کریں، پولیس کی حد تک محدود نہیں ہے، بلکہ یہ مجموعی طور پہ تمام اداروں میں یہ چیز موجود ہے۔ اچھا، ایون ابھی جو میں نے ریسنٹ ڈیز میں دیکھا کہ ہمارے ہاں عام ادارے، ریونیو کے ادارے بن گئے ہیں کہ حکومت کی طرف سے باقاعدہ انہیں پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ عوام سے پیسے نکالو۔ یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ لا مینٹین کرو، بلکہ کہا جا رہا ہے پیسے نکالو۔ مثال کے طور پہ ٹریفک لاہور کی بات کر رہا ہوں، 4000 وارڈن ہے ٹریفک کا پولیس میں۔ سی پی او نے، نئے سی پی او نے جب یہاں پہ سیٹ سنبھالی ہے، یہ آپ سمجھ لیں آج سے کوئی 1 مہینہ پہلے، تو اس نے باقاعدہ وارڈنز کو آرڈر کیا ہے کہ 70 چالان پر ڈے چاہیے۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ قانون نافذ کرو، لوگوں کو ایسے کرو، یہ کرو، وہ کرو، 70 چالان۔ اچھا، میں حافظ آباد ضلع کی میں بات کر رہا ہوں، وہاں کے ایک وائرل ہو گئی وائس ڈی سی او کی، اور وہ ڈی سی او تمام جو پرائز کنٹرول مجسٹریٹ ہیں انہیں فون پہ ایک میسج ریکارڈ کر کے سب کو سینڈ کر رہا ہے کہ ہر مہینے کی جو میٹنگ ہوتی ہے اس میٹنگ میں ہر مجسٹریٹ 80,000 روپیہ لے کے بیٹھے گا، جو بندہ 80,000 روپیہ نہیں لائے گا وہ اپنی چھٹی سمجھے۔
DCO क्लियर कह रहा है कि मुझे ऊपर से ऑर्डर है, अगर मेरी छुट्टी हो सकती है तो आप में से किसी की भी छुट्टी हो सकती है। इसका मतलब ये कि ऊपर से ऑर्डर आ रहे हैं हुकूमत के रेवेन्यू कलेक्ट करो। इसका मतलब कानून की अमलदारी कोई नहीं। रेवेन्यू कलेक्शन का मतलब है कि गरीब आदमी जो पहले से मरा हुआ है, पिसा हुआ है, उसे और मार दो। तो इसमें जब कोई पुरसाने हाल है ही नहीं है, तो आप क्या समझते हैं कि माशरे में कोई आपको ऐसी उम्मीद की किरण नजर आ रही है इस वक्त कि आप समझें कि गरीब आदमी, आम आदमी का कोई भी मसला हल हो सकता है या कोई इसका पुरसाने हाल होगा? आपने बड़ी मुआशरे की जो दुख की राव है ना, उस पर मतलब उसको उजागर करने की कोशिश की है। हाशमी साहब, आप ग्राउंड रियलिटी के बंदे हैं और मैं भी मतलब सारा तजर्बा जो है मेरा ग्राउंड रियलिटी का है, क्योंकि मैंने पॉलिटिक्स जो की है वो ग्रास रूट लेवल पे की है और ज़्यादा मेरी जो है वो समाजी खिदमत है, सोशल लोगों के साथ मैंने काम किया। तो ये जो आपने बात की है, ये इंतजामिया के अंदर मैं समझता हूँ बहुत ज़्यादा नुक्स हैं, बहुत ज़्यादा खराफात हैं, जिसकी वजह से ऐसे मसाइल जन्म लेते हैं जी। और मैं जहाँ तक ये समझता हूँ, जैसे आपने कहा कि ये ऊपर से हुक्म है, ये सिर्फ एक नारा बन चुका हुआ है, ये एक वर्बली एक डायलॉग है कि ये हो गया, वो हो गया, हमें ये है, हमें वो है। असल में अगर हर ऑफिसर, जैसे आप DC लेवल की बात कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कि अगर एक DC अपने ज़िले के अंदर, अपने डिस्ट्रिक्ट के अंदर अपने 4-5 ASC की टीम के साथ अगर वो वर्क करता है तो ऐसे मसाइल 50% जो है वो वैसे ही खत्म हो जाएंगे अगर DC साहब अगर सही हो जाए। सर, मैं यही बात करना चाह रहा हूँ कि हुकूमत इसमें पैसा बना रही है, DC को मसाइल हल करने का तो कहा ही नहीं जा रहा है, उन्हें टारगेट दिया जाता है कि इतना पैसा चाहिए। अब आप एक कैलकुलेट करके देखें कि 4000 वार्डन है, 70 चालान डेली जा रहा है, ठीक है। कार का जो चालान होता है तो 2000 रुपये तक भी होता है। तो आप अगर 300 रुपये भी लगा लें पर हेड, तो आप 4000 से मल्टीप्लाई करें तो आप देखें कितनी अमाउंट बनती है और पर डे कितना रेवेन्यू कलेक्ट हो रहा है कि तनख्वाहों का तो मसला ही नहीं है। वो 4000 वार्डन की तनख्वाहों से कहीं ज्यादा एक महीने में पैसे जनरेट कर रहे हैं। तो ये जब तक खत्म नहीं होगा तो कैसे होगा मसला? हाशमी साहब, आपने फिर वही बात की है, ये बात बिल्कुल सही है, मैं मानता हूँ आपकी ये बात कि ये ऐसे हो रहा है। लेकिन मैंने पिछले दिनों जहाँ ये हो रहा है वहीं मैं एक पॉजिटिव बात भी आपको बताऊंगा कि हमारे ही शायद CTO साहब थे, पिछले मंथ एक वार्डन्स की एक तकरीब हुई है, वहाँ पे उन्होंने वार्डन्स को मना किया है कि आप लोगों ने ये क्यों इतने चालान किए हैं, बल्कि उन्होंने बड़ा सख्ती से मना किया। उन्होंने कहा कि मतलब जो जेन्युइन बनते हैं वो करें, आपने तो बहुत ज़्यादा कर दिए। मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ कि ऐसे मामला मौजूद हैं, लेकिन इन मामला को हल करने के लिए ज़रूरी है, मैं ये समझता हूँ इसमें एक टेक्निकल फॉल्ट तो ये हुआ करता है कि जैसे आपने कहा कि थानों में रिश्वत चलती है, वो किसी को गरीब आदमी का बच्चा पकड़ा जाए, उसको बगैर पैसे दिए कि आप छुड़ा नहीं सकते। असल में ये बात आपकी करने के लिए बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन जब आप थाने का तजर्बा करेंगे ना आप जाकर, तो मेरे तजर्बे में ये बात गुजरी है कि अक्सर जो मतलब अगर 100 केसेज आए उसमें तो मैं समझता हूँ कि चलो मतलब 60-70 ऐसे होंगे जो आप बता रहे हैं, लेकिन उसमें मैंने जहाँ तक मैंने देखे हैं वहाँ पे ऐसे भी मामला हैं कि जो बच्चा पकड़ा गया है ना, उसकी कोई ना कोई टेक्निकल फॉल्ट बीच में निकल आता है। तो मैं समझता हूँ कि थाने लेवल पे ऐसी हमने अपने दौर में, वहाँ जब पासवान का दौर था, तो हमने एक लीगल एडवाइजरी कमेटी लगाई हुआ करती थी वकला पर, और वो जो हमारा वकला का पैनल हुआ करता था वो हमें फ्री, अगर किसी के खिलाफ कोई FIR दर्ज हो जाती थी तो हम उसकी फ्री लीगल उसको वो जो करते थे, एडवाइजरी करते थे, और उनकी जमानत वगैरह ये वो उनके केस भी लड़ा करते थे, उनको बरी भी कराया करते थे। तो मेरा मकसद ये है कि अभी भी इस बात की जरूरत है कि ये वकला बरादरी है, उनको भी ये चाहिए कि उनके अंदर सोशल लोग हैं वो ऐसे बाहर आए, और जो लोग ऐसे मसरूम लोगों के खिलाफ FIR हो जाती है, या किसी ताजर, किसी दुकानदार के खिलाफ ऐसा उसका चलान हो जाता है, बाद का जरूरी नहीं है कि चलान करने वाला या FIR करने वाला सारा सोच समझ के सारा करते हैं, बोगस भी हो जाते हैं।
تو ان کے لیے ان لوگوں کے لیے یہ سہولت پرووائڈ کرنی چاہیے، گورنمنٹ لیول پہ بھی کرنی چاہیے، ہمیں سوشل لیول پہ بھی لوگ مختلف پرائیویٹ اداروں کو بھی چاہیے، خاص کر وکلا برادری کو کہ وہ ایسی لیگل جو ہے نا ایڈ ان کو دے، مدد کریں ان کی۔